ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. دعا کی فاروق سرانی مکین وسیلے پیش گئی تڑی رجت دوائی یا ربایا دینا تارے پائے چنسر کے سپٹ سات ان سے چکارا کروں تو لفوا نفات پتی تو خبر ہے اور نشی پڑے پالا دلوانی اس عزم کا کہ نب آسمان کے مکین سو تعمیم کو لاقول اللہ کا ہم نے ستیما داغ دقول یا داغ قول نے دن اور پتی ہوئے الحمد للہ لذی و حبلی الکبر اسماعیل صاف ہیں ربی لسمیع دعا تو ان صفت نہ دفنا تو دادا تیسرا بخنے ماتا سرد جوڑوائے نہ اسماعیل تھا بوٹا شرما گول کو زمانے کا داخل ان ربی سے سمیع دعا ہے فینا رب زمان قبل ان کے دعا گانا لے ڈاکٹر وہ سیری اثر کی پیش کری چدا دائستانہ سے پما کری اس دعا پیش کی رب جانی مقیم و صلاتوں من ذریتی ربنا تقبل دعا یا رباؤ کا رحما پابندی کو ان کے دمان دو والد اولاد زمانوں اے رباؤ قبول کی دا دعا زمان مختیر سے اقامت الصلات کا تو دین مراد نماز کی پورا پابندی دین پابندی اومن زوری دین باد اولاد ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب مانسر استغفار وقتل بکائے زگار بسی روان بخن کیمان تزام اور اپلا تھا اٹول مومنان تپایا اور بارش شروع کی بے ساد بخن قتل تو پکار وہ پکاری کی بھائی میں حکوم الحساب کی مور اپلا تو کرا اس تک تیر اپلا پکے داخل ہو لیکن آو کے دد تبین جو مشرق تو بخن نے کی پورس بیا منسوخ شو ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار ہر گلاس سے آخر کے یوم یقوم الحساب نوز دا حساب یوم الحساب حیبت بیان گمان کو اثر اے انسان ہر مخاطب پلا پانی سے غافل شرا ظالمانی کہی دامک سر متعلق انسان الظلم کفار دا انسان سے کمزور کو فرقی اللہ اور عذاب نہ اور گئی تو داموں سے اللہ قاتل دے یقیناً رست کئی دی لڑا سے رستہ تشخص فی نفسا چکرو عباروں دی بائے کس طرح دخل کو شخوص البصر میں لکھی ہے حیبت نصر کی والشی اور پی میں ویا اور کوئی کلو غیر ہوتا ہے ندیر حیبت دوائی دی محتین مخنی روس ام لائر تدویل ام طرفوں معافرتوں حوان اختام آن منڈ ہوئی کم طرف تشتیل والشی آن طرفوں منڈ ہوئی مخنی روس ام اتنا ازاد بنا دے چتر تم ہوئی اس کا تکول تم ہوئی دل چون کی منڈی ہوئی نمانے دار چٹکڑے میں لیک بند سرونا مخامخ بگوئی واپس بنا اگر ریتا زری سر گے سان کچر تو بننے روزگار اور سرونا زری ہوں بالکل خالی دپوئینا پستر کو بانے حیبت اثر پسرون بانے حیبت اثر پزرون بانے حیبت اثر ہوائی کی خالی کا وان دل الناس یوم یاتیم العذاب فیقول الذین ظلموا ربنا اخرنا الى اجل قریب نجب دعوتک ونتبع الرسل
دیکھی تخلیف دنیاوی مراد دے مخلے ٹکرا ہے ماں دری محلت کرے نوائے واقعے روکے خود دنیا کے طرح چلے لازاب بولتے دارے مزاب اور بکار نے شغافل نشی اور یار آمار کا خلق و تدائے والنا شراب شیدی کا زہر دنیا عذاب برائے شید نوائی با ظالمان خلق مکہ ظالمون یا روان ہوں گا رسو کے دریانے بھی نزدے بورے کلچ عذاب راشی رضا وقت کی ہوئی مونگ لگ رسو کا عذاب نانا لرے کا سر پا رسو آئے وائی چمنہ اجابت کو استاد دعوت و تابداریوں کی اقود رسولان ہوں نہ دلیوں بڑے بڑے چلے ظالمان دنیا کی دوستی زبر بات کے یہ دعوت دا اللہ تعالیٰ دا توحید بل اتباع رسل اس بھی منگل محلت را کے شدہ کارو کو کا مراد اسی توبہ ہوا سی این عذاب وقت کیوں توبہ نہ کرے ذکر تمہیں لکھی اور ہم تکو نہ سنت من قبل ما لکم من زوال آیا تاس کو پسمونا لو گڑی ددی نمک کی شنیش رہتا سلا رائس منائیم یا صدا زوال عذاب کم ہوئی زوال فنا کم ہوئی کزوان مہار عذاب یا اسے کرائے نشت تا سبائی مون بار عذاب نشت اصول محلت دینا وار بالی زوال لکی فنا تا ولی کافران دا فنا دا دنیا دا منکر دی سر نا دا فنا دا خپت زان نمی منکر و دا فنا دا دنیا دا منکر دی العالم قدیم وی کن دا عقیدہ دا ملحدین کہ دنیا قدیم دا قیامت دا انکار دی دا تذکر اشتا صدا سے اشتا دنیا بنا فنا کی بل وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا انفسهم وتبین لکم کیف فعلنا بهم وضربنا لکم الامثال بل اسیدے ہوئے تاسوں کو ذہین و رائے کسان کے اچھ ظلم کرو بخل ظالم ساتو نمک کے ساتو نمک کے شکم ظالمان سے سیوتا و داغی فضیبان عباد شیوے عبادی رہن چاہمی شعباد ہے پائے بانے تیوی راضو لیے پائے کہ ان کا لشکو کرا کرا مرستے رکھنا مکیہ مطلل نکلو دا قوم دلو تلے سلام تا میں کلش پیلے اور سیرے کلے مضاوی لے اور سیرے اگر دے شارا نو تبین لکن کے وفان آدم تا استخخ کا رشی ہو جسن کا آت کرا مرائی سران اللہ تا سبستر گم لے دیو جسن کا آت آبون گرا رہی کنڈا آت ملی دیو گا اور ادھر مو سنگا اور ادھر بیان کرو منگا تاستا عالم سالو کسی دے برد دائیں ہم سالو راسی کسی دے برد وہ سیدھر ہی مارتا ہے سکار کرم دائیں نمال مشو ہم تاستا مارتا منگا تا بیان کریں مو ننلت سنگا محلت بائے ایمان ممراوڑو بائے وقد مکروا مکرهم ان اللہ مکرهم ان کان مکرهم لتزول من الجبال دعوا لذا مخکنو خلقو دفع عذاب دپارا مکرو نکرو بشیو خونے نکر تاسو بس مکرو کرو تاسو مکر بس کامیاب شی مکر نمراتی اپنی شرکونا شرکیات انکار رسول یا مکر نمراد دی مقابلے کول کو مختلف تدبیر سران یقینا مکرونا کرو دائے کافر و مکرو مکرونا دائے اور پنیز اللہ لے دائے مکرونا پنیز اللہ مخ کی صورت رات کے درشن للہ المکر جمیع دل دمین اللہ لے دائے سرد آنے اختیار دے دائے صدا با اللہ اور کئی دائے مقابلہ اللہ کئی
مانا فائدہ نہیں چور کو وہ ان کا نام اکرم لتلو لمن ہوئے جبال دیکھ کراتے میں تزولا دلام پذیر کرا اور جبال کی عزت ہو جی یہ جبال خود برونا منا کی تم مراد کا دری مکرون مزاج کمزور چلا نہ ہو رہے بتائیں نہ نکل خود والے کا وین کا نام اکروم لے تزول میں نو جبال نو دری مکرون دے رہا پارا پتوں پیدا کے چوری جی کی ظاہر سی رائے تو وجہ نہ برونا مکر تم مقدار کے نو چغرو نہ پائے تو جائے نا وہ خود جی دو مانے دا جبال نہ مڑا سری غرو نہ تو توحید سری انبیاء و دعوت کو ان کے توحید بطور مثال وین کا نام اکرم لتن لمن الجبال نو دائے مکن نہ چلائے سی رائے دوج نہ غرو نہ توحید تو معاہدین مقابلے نہ شروع کو لے خلق و پشان تو غرو نو اگر مقصد نہ لے آڑو توجیندار وین کا نام اکرم اگر چدری دا شرکیات تو کفریات مکرام آنش پر نا وین کا نام اکرم نو دائی مکرنا کفریات و شرکیات چلی شی دائی دوجنا گرونا دنیا نام اگر چنس دیو چ گرونا وسطے اور آرگستی نہیں ہے اب سور مریم کی راشن دا شرک دوجنا گرونا رار گڑی دارا غصی نہیں بل قرآت ہے کہ لتزول دا نام پزوا سرا قرآت عبدالعمد سودا ہے گئے کہ مانا راو انکانا مکرم لتزول من الجبال اگر سی مکرون دائی دا وقام خواہ دائی رکی دن دائی نورنا دیر کلک لک مکرون ہے کڑو خود دا بکسری دلام سر رہے فلا تحسبن اللہ مخلف وعدی رسولہ ان اللہ عزیز ذو انتقام مکہ عذابوں نے دمکن و قومون ذکر کر اس سلیلہ رسول تھا گمان کو آپ پالا مانے سے خلاف کون کے وہی دفل والے رسولان پل و سلام مانا مکہ رسولان سلام خلاف نہ لے کرے نتا سروم نہ کئی اور یقین اللہ تعالیٰ دے زور اور بدل اور سن کے اور دونوں جستان دے قوم نے وش عذاب دل اور کئی بدل بتیا ہوئی سنگ واقعی بقیامت کی تخفیف اخرئی یوم تو بدل اللہ تو غیر اللہ اور سماوات ورضوا للہ الواحد القہار بدل بسی پاور بنے آخری کہ بدل بکری شیر آزم کا غیر غیر مکنہ عثمان نوم اور کار بشیر آخرت انداز تشیہ اور ایز و راول رہن کل بات پہ ہم میدان کی ادری دازم کا عثمان با اللہ بدل کی تبدیل کی دو قسمہ دو قول جلتا چاہیے جلتا تبدیلی وصفی رہے اکیڈمی کثیر وغیرہ ہوئی شکل درزم کے رسمان بدل کی بس شکل بلور کی ابھی بات تبدیل وصفی مثال ادارے کا سرمنے لکھا کرام یو دل پہ جانم کی اس وزی نہ ہو گیا بدل کی نور سرمن پیراولی کا وہ سب سے رب بدل کی دو جنارا تبدیل تاثیر داسم کا داسمان مٹول دش جاؤ فناشی دری پلے والا نورا والی وہی لفظ غیر لفظ تبدیل دوارا کیوں دیشی کا مکم جلالت کی بتغیر دزاق مان و تعالی مجرمین آیا ہم ایسے مقرنین فی الاسوار ان وقت مجرمان خلق پتا اور بانی یو بس رکڑے شوی بزنزیرون کے مقرن ہوئی جیسے دیو قسم مجرمان اب یو بس رکڑے شوی
اللہ سنا پہ بے والا تڑی سادیوں میں قطران تشاجوہن کبھی سن دائی بات رو نہ جوڑ سی او کگڑ سے وہی او پٹائی بدائی مخن لڑا تیل کبھی سن میرا تاغس کی سربال کمی سوئے خدا میں سنا والے اکڑی کگڑکڑی من قطران قطران کران روئے دیا ہونے کا اگر سورے کی آئے تو بوتل کی نائنت تو رانگڑ روزی کا اگر تو یہ قطران آگے کسی ہی خلق کی اوخان گوڑے اکثر ذکر اوخ چلے تاڑے گلے خارق کیوں لگی نہ تو خارق سے علاج دپارا آگے استعمال بڑے بدنوں کی چلا خلق دخارق علاج کی نو رانگڑ سساز کی اس کی اشارہ بڑے کے لئے جہنمیان خارختیان دیا سر کی خارختی اخان یہ اور حضرت کی بس خارخ پیدا کی بنوروں کے حدیث کے لئے یہاں زنانہ چی کموڑی بانی ویر کئی نائے حجی اور دوئی پہ قیامت کے ذریعے قمیس بندہ من قطرانی والدام خارخ پیدا کی نور کیا چاہیے شروع کی نور وہ سر ویر شروع کی دارے رانگا کے دائش اور دیر تیز بنے گی پائے گی برداشت پائے گی بدبوئی اور مخلو پر میں وہ رسی دل میرے جلد کل نفس ماں کا سب دن لاسر حساب دل پڑا چلنا سنا بندور کی ہر نفس دائم چر کری اور یقینا نار اس پر حساب کو ان کے ہاں بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب آخری آیت اس سورت دعوت سرو لگائے اول گری لا کتاب دے دے پارا شکل دتیاروں نرا تک گئے اس کا ایک طریقہ ہی بیان شیر کی سلور طریقے بیان حالا کا قرآن چلے بلا للناس دا حمل مبالغتن کو کئی مقصود اثر کی لیو بلا لیکن رسول ان ضرور بیا تفکیل دا قرآن خود پا دے کہ خلق و دور سیل تو لو خلق و دور سوائے کوشش ہے کہ تل دور سیل نصاب تبلیغ دار نصاب تبلیغ حاضا بلا یو خدے رسول تو لو خلق دا بکار رہی سندر اصلاح کے حفظ مانی پتلا اور مانے نہ اور پسی والی انظر ہو گیا اور دیر بارہ چوی اور ولی چیلی بھائی سر شرک نام پری کے رد کو پشرک بانے پر کفر والے بنا کر آتی دو بانے دا طریقہ دا تبلیغ ندرین دارے والی عالم وانما ہوا الہ واحد دل پر آج داخل تو اسی سے یقیناً حقدار کا بند گئے اوزاد دے آخری مقصد توحید دے دا قرآن مقصد دار ہے دے تو ہی موضوع اصول کے مقیم گئے دار قرآن موضوع دا قرآن کرے دے آدم وانما ہوا الہ واحد دلتا لیا قرآن لے لیا حفظو لیا عالم لا الہ الا ہوا بانے با علم حاصل ہے فاعلم انہ لا الہ الا اللہ سورہ محمد کی سے قرآن کے مقصد دارے چھ خلق پل الہ پی جن خلقو لے نور مسائل کو کنی سے چلتا نور ولی نشتق ولی عزت کرولو الالبام دیر پارا نور نصیحتن و بطر آخری خاندان صفا قلم صفا قلم نصیح قرآن والعالمان قرآن والا عالمان جب کی سوچو نہ تیر مسئلے چرو باسی کا لیز رکھتا دا توحید نالا و نور تذکیرہ سورت کے امتیازات کی واقعات الانبیاء والا قوام اجمالا درم واقعات اخریا درم حجت دا شیطان کو فلت باؤ سلام دے بھائی السلام دعوت یو خاص واقعات پنجم مثالوں نہ